لیکن آج بھی اللہ نے ایسے نیک لوگ رکھے ہیں جو ان باتوں کو زندہ کرتے ہیں. ربیع بن سلیمان المرادی بیان کرتے ہیں، والله ما اشترط ان اشرب الماء والشافعی ينظر هیبتا له. میں جب امام شافعی کے سامنے بیٹھ کے پڑھتا، میں نے کبھی ان کے سامنے بیٹھ کے پانی پینے کی جرت نہیں کی، اتنی ہیبت ہوتی تھی. میں ایسا نہیں کرتا، الگ ہو کے پانی پی. سبق کو یہ رویہ رہا ہے، وہ استاد کو عالم کو یہ احترام اور ادب دیتے، جا رہا ہے تو راستہ چھوڑ دیتے، آگے بڑھ کے سلام کرتے، دعائیں دیتے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی عمار رضی اللہ تعالیٰ نے اس لیے فرماتی ہے، سلاسل من جمعہن فقد جمع الایمان، تین چیزیں جس نے جمع کر لی اس نے پورے ایمان کو جمع کر لیا. ان میں سے پہلی بذل السلام للعالم، جو آگے بڑھ کے سلام کہتا ہے کسی علم والے کو، للعالم کسی کو بھی کہتا ہے، اس نے ایمان کو جمع کر. والانفاق فی الاقتار، اس کے پاس مال ہے یا نہیں ہے، ضرورت کو دیکھتا ہے تو پرواہ نہیں کرتا، خرچ کر دیتا ہے. اللہ تعالیٰ ان باتوں کی توفیق ہمیں بھی عطا فرمائے.